بہت اچھے لب و لہجے میں آپ نے جناب حضرت علامہ مولانا مستقیم صاحب قبلہ سے منقبت غوث اعظم بہت پیاری آواز میں آپ نے سماعت فرمائی. میں صرف یہی کہنا چاہوں گا حضرت کے لیے بہت اچھی آواز ہے حضرت کی, بہت اچھا آپ نے پڑھا. صرف یہ کہنا چاہوں گا یہ کہکشا یہ سمندر بھی بات کرتے ہیں. بھائی سمجھ میں آ رہی ہے نا بات تو محبت سے بولیے نا سبحان اللہ. جب بات سمجھ میں آ رہی ہے تو سبحان اللہ بولیے, لیکن ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ آپ سبحان اللہ کیوں نہیں بول رہے ہیں. آپ بھی بولیے گا سبحان اللہ تب سمجھ میں آئے گا کہ آپ کے سمجھ میں آ رہی ہے. شعر سن لیجئے, یہ کہکشا یہ سمندر بھی بات کرتے ہیں, سبھی پہاڑوں کے منظر بھی بات کرتے ہیں. واپس سے بولیے سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا بولے یا رسول اللہ, اور واپس سے بولے یا رسول اللہ, یہ کہکشا یہ سمندر بھی بات کرتے ہیں, سبھی پہاڑوں کے منظر بھی بات کرتے ہیں, اور میرے نبی کا ذکر پرندوں تک نہیں محدود. ایسی پاور ہے میرے نبی کی, شاعر کہتا ہے میرے نبی کا ذکر ارے پرندوں تک نہیں محدود. اما میرے نبی سے تو پتھر بھی بات کرتے ہیں, میرے نبی سے تو پتھر بھی بات کرتے ہیں. آئیے آپ کی سماعتوں کے حوالے, عشق و آراف کے جزیرے پر بیٹھ کر سنت مصطفیٰ پر عمل کرنے والے سنی جیالے مسلمانوں, آپ کی سماعتوں کے حوالے بہت عظیم خطیب کو آپ کی سماعتوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. بہت اچھا خطاب کرتے ہیں, بہت اچھی اصلاحی تقریر کرتے ہیں. میں جناب حضرت علامہ مولانا شاہد رضا صاحب قبلہ کی بارگاہ میں محبت و بھرا عریضہ پیش رکھوں گا, اور حضرت سے درخواست کروں گا کہ حضرت مائک پر تشریف لے کر کے آئیں اور اپنے بہترین خطاب سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں. آئیے حضرت کا بیرغم سواخت نعرے تکبیر اور نعرے رسالت کی فضاؤں میں کر لیجئے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے خوشیت, فیضان اولیاء اکرام, جشن اولیاء اکرام, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے